हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। नायला बेग के नाम से स्कूल कॉलेज पढ़ने वाली मैं वो लड़की हूँ जिसे फिर नायला बेगम बन जाना था। लेकिन मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि नायला बेग से नायला बेगम का ये सफ़र कैसा होगा। जब मैंने बचपन में होश संभाला तो खुद को एक पुरआसाइश घर में पाया। ये घर मेरे पापा ने अपनी मेहनत की कमाई से बनाया था, जो 8 मरले पर तामीर था। घर में ज़रूरत ज़िंदगी की हर सहूलत मौजूद थी। गर्मी और सर्दी को भरपूर तरीके और सुकून से गुजारने के असबाब मुहैया थे। इसके अलावा जदीद तर्ज पर बना हमारा ये घर हमारे तमाम रिश्तेदारों की तवज्जो का मरकज़ भी था। हाँ, इस तवज्जो में हसद का अंसर किस हद तक मौजूद था, ये अंदाज़ा हमें बाद में हुआ। पापा एक कंपनी में अच्छी पोस्ट पर जॉब करते थे। उनकी तनख्वाह में बरकत भी थी क्योंकि उन्होंने सारी ज़िंदगी ईमानदारी को अपनाए रखा। ऊपर की आमदन की बहुत सारी ऑफ़र्स को पापा ने खंदा पेशानी से टाल दिया। ये किसी के साथ बिगाड़ कर रखना भी अच्छी बात नहीं, मगर वो अपने उसूलों पर समझौता करने के कायल ना थे। और फिर उनकी कौन सा आधी दर्जन औलाद थी जिसके लिए वो ऐसे रास्ते पर चलते। उनके आंगन में तो सिर्फ एक ही चिड़िया चहकती थी जिसे उन्होंने बहुत प्यार से नायला नाम दिया था और पैदाइशी सर्टिफिकेट पर नायला बेग नाम लिखवाया। मेरी मम्मा ज़्यादा पढ़ी लिखी खातून नहीं थी, मगर पापा की हमराही ने उन्हें ज़िंदगी का करीना सिखा दिया था। वो भी अपनी तबीयत और मिजाज में पापा जैसी हमदर्द और मिलनसाज खातून थी, बल्कि पापा से 2 हाथ और 4 कदम आगे ही रहती थी। घरदारी के साथ साथ रिश्तेदारी भी खूबसूरती अंदाज में निभाना कोई उनसे सीखता तो शायद ही दुनिया में रिश्तों के बीच कड़वाहट या जहर जैसी कोई शय आती। मम्मा का इखलाक बहुत मीठा और लेन देन में फराख दिल थी। गरीब रिश्तेदारों का तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखती। गाहे बगाहे उनके घरों में कभी चावल तो कभी दालें वगैरह भेजती रहती। पैसों की मदद के मुंतज़िर हमारे घर से कभी खाली हाथ नहीं जाते थे और इस सारी सखावत में उनको पापा का भरपूर साथ मैसर था। ऐसे घराने और ऐसे माहौल में आँख खोलने वाली मैं वो लड़की थी जिसे अपनी किस्मत पर नाज था कि मेरे वालिदैन इतने बड़े दिल के मालिक हैं और खुदा तर्जी में अपनी मिसाल आप है। मुझे पापा ने एक अच्छे स्कूल में दाखिल करवाया और मेरे लिए घर में एक टीचर भी आती थी जो मुझे स्कूल के काम के साथ सिपारा भी पढ़ाया करती थी। पापा मेरी हर ख्वाहिश पूरी करते थे। मेरे कपड़ों और जूतों की ख़रीदारी के लिए जब भी पापा बाज़ार जाते तो मुझे साथ लेकर जाया करते थे, क्योंकि मुझे नए कपड़ों का और जूतों का शौक़ शुरू से ही था। महीने में 2 मरतबा पापा हमें बाहर खाने के लिए भी लेकर जाते थे और जब भी मैं स्कूल में जाने लगी तो पढ़ाई में अच्छी होने की वजह से हर क्लास में पोजीशन लेकर पास होती थी। ज़िंदगी कितनी प्यारी थी। मामा पापा के साथ जैसे मेरी ज़िंदगी गुजर रही थी, ऐसी ज़िंदगी की ख्वाहिश तो हर लड़की करती है, मगर क्या सबकी ज़िंदगी तमाम उम्र अच्छी ही रहती है? 10वीं क्लास में आने तक हमारी ज़िंदगी और हालात काबिले रश्क ही रहे। हर साल पापा एक बड़ी खैरात करते थे और तमाम रिश्तेदारों को खाने पर बुलाते। इसके अलावा खाना यतीम खाने में भी पहुंचाया जाता था। हमारे रिश्तेदार और कज़न्स वगैरह बड़ी हसरत भरी नज़रों से हमें देखते थे और मेरे पापा अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे और मामा के मायके में सिर्फ एक भाई थे जो बैरून मुल्क मुकीम थे। वो कभी सालों बाद यहाँ का चक्कर लगाया करते थे और हमारे घर ही रुकते थे। मुझे याद है जब मेरे 10वीं के इम्तिहान ख़त्म हुए थे तो पापा मम्मा ने मुझे मरी घुमाने का प्लान बनाया था। वो सर्दियों के दिन थे, मगर इतनी सर्दी नहीं थी जितनी धुंध पड़ती थी और मुझे बहुत शौक़ था धुंध भरे माहौल में घूमने फिरने का। हम तीनों अपनी ही कार में कराची से मरी के लिए निकले और मरी के एक होटल में क़याम करके सारा दिन घूमते फिरते। बहुत मज़े के दिन थे वो। पापा को ऑफिस से सिर्फ 1 हफ्ते की छुट्टी मिली थी, जिसमें आने जाने के दिन भी शामिल थे। 2 दिन हमें जाने में लगे और फिर हम मरी के होटल में 3 दिन ठहरे। 3 दिन खूब घूम फिर कर हमारी वापसी थी। वो मेरी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन सफ़र था और मैंने बहुत एंजॉय किया। वापस आते ही मेरा कॉलेज और पापा का ऑफिस शुरू हो गया और मामा अपनी घरदारी और बाकी मसरूफियात में लग गई। कॉलेज शुरू होने के 6 महीने बाद पापा को किसी काम से लाहौर जाना था। ऑफिस का काम था तो पापा ने अपनी गाड़ी में जाने का फ़ैसला किया ताकि सफ़र आसानी से तय हो और वापसी पर मेरे लिए शॉपिंग भी हो जाती। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। काम करके जब पापा की वापसी थी
تو راستے میں سفر کے دوران پاپا کی گاڑی کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہاں سے کسی نے پاپا کو اسپتال پہنچایا اور ہمیں کال پر اطلاع دی گئی۔ ہمارے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اتنی بری خبر سن کر ہم وہاں سے بہت دور تھے جہاں ان کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا، لیکن ہم وہاں جانا چاہتے تھے۔ جانے کی تیاریوں میں تھے کہ اسپتال سے پاپا کے انتقال کی خبر نے ہمیں ہلا کر رکھ دیا۔ پاپا کی میت کو ایمبولینس میں ہمارے پاس بھیجا جا رہا تھا اور یہاں مما کو ہوش ہی نہیں تھی۔ جب سے پاپا کے ایکسیڈنٹ کی خبر سنی تھی، مما نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا، وہ بس روئے جا رہی تھی اور جائے نماز پر ہی بیٹھی دعائیں مانگ رہی تھی۔ پاپا کے انتقال کی خبر ماما کو پاپا کے کزن نے دی تھی۔ اس وقت ہمارے گھر میں ماما اور پاپا کے چند عزیز رشتہ دار موجود تھے۔ انہوں نے ہی پاپا کی میت کو گھر لانے کے انتظامات کروائے تھے۔ میری مما ہوش سے بیگانی ہو کر رہ گئی تھی، بار بار بے ہوش ہو جاتی اور جب ہوش میں آتی تو خاموشی سے ایک جگہ کو تکتی رہتی۔ رات تک پاپا کی میت گھر پہنچی۔ میرا تو رو رو کر برا حال تھا۔ میرے رشتے کی پھپھو وغیرہ مجھے سنبھال رہی تھی۔ گھر میں اتنے لوگ جمع تھے، محلے والے بھی ہمارے ساتھ تھے، بس نہیں تھے تو پاپا ہی ہمارے ساتھ نہیں رہے تھے، اور ماما کی حالت دیکھ دیکھ کر میری ہمت ہی ٹوٹتی جا رہی تھی۔ پاپا کے دفنانے کے بعد ماما کو ہاسپٹل لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ بہت گہرے صدمے میں ہے اور بلڈ پریشر بھی کافی بڑھا ہوا ہے، اسی لیے ماما کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروانا پڑا۔ ماما کی ایک کزن تھی جو ان کے پاس ہاسپٹل میں ٹھہری، اور گھر میں کچھ قریبی رشتہ دار میرے پاس رکے ہوئے تھے۔ اب زندگی کیسے گزرے گی، گھر کیسے چلے گا؟ جوان بیوی اور بیٹی کو چھوڑ کر چلا گیا۔ بس گھر اور محلے میں یہی باتیں چل رہی تھیں۔ میں تو اس وقت فرسٹ ایئر میں تھی۔ اپنی پڑھائی اور خواہشوں سے ہٹ کر کبھی کچھ سوچا ہی نہ تھا اور نہ ہی سمجھا تھا۔ اب جانے کیا کچھ سوچنا اور سمجھنا تھا مجھے۔ پھر ایسے ہی ایک ہفتہ گزر گیا۔ میری مما ہاسپٹل میں ہی تھی۔ ان کی طبیعت سنبھل ہی نہیں رہی تھی۔ پاپا کے بینک بیلنس یا گھر میں رکھے روپے پیسے کے بارے میں مجھے زیادہ علم نہیں تھا، اور اس وقت ہاسپٹل میں مما کے علاج پر بہت خرچہ ہو رہا تھا جو مما کی کزن ہی کر رہی تھی۔ میرے پاس گھر میں بھی مما کے انہی کزن کی بیٹی اور بیٹا ٹھہرے ہوئے تھے۔ باقی تمام رشتہ دار اپنے اپنے گھر لوٹ گئے تھے۔ مما کے ہاسپٹل داخل ہونے کے 12 دن بعد مما کی طبیعت سنبھلی اور پھر ڈاکٹر نے سخت ہدایت کی کہ ان کو گھر بھیج دیا جائے۔ گھر آنے کے بعد بھی مما گمسم رہا کرتی تھی، کسی سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ انہوں نے اپنی کزن سے ہاسپٹل اور گھر کے خرچوں کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ سب خرچے انہوں نے اپنے پاس سے کیے ہیں۔ مما نے ان سے پیسوں کی واپسی کی بات کی تو انہوں نے محبت سے منع کر دیا۔ پھر کچھ دن رہ کر وہ اپنے گھر چلی گئی۔ ماما اور میں گھر میں اکیلے رہ کر، اتنا بڑا گھر، اور اب میں پاپا کی جگہ ہمارے ساتھ ہمارا دکھ رہتا تھا۔ ماما کی طبیعت اور ذہنی حالت اب بھی اس قابل نہیں تھی کہ وہ کچھ سوچ سمجھ سکیں اور گھر کو چلانے کی طرف توجہ دیں۔ ماما اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی کہ وہ پاپا کی جاب سنبھال سکتی، حالانکہ پاپا کے آفس سے ماما کے لیے جاب کا آفر لیٹر بھی موصول ہوا تھا، مگر ماما نے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ میں میٹرک پاس بھی نہیں تو کیسے جاب کر سکتی ہوں۔ اس طرح پاپا کی جاب بھی ہاتھ سے چلی گئی۔ ان کی کمپنی کی جانب سے کچھ رقم اور بقایا جات پاپا کو ملے، کیونکہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب پاپا آفس کے کام سے ہی دوسرے شہر گئے ہوئے تھے۔ دوسری طرف پاپا کے بینک میں کتنی رقم تھی یا گھر کی الماری کے لاکر میں موجود مما کے زیورات اور کچھ ہی رقم موجود تھی۔ مما جانے کیا سوچ رہی تھی، مگر اب تو مجھے بھی بہت سی سوچوں نے گھیر لیا تھا۔ میری پڑھائی کے خرچے تو الگ بات تھی، سب سے پہلے تو گھر کے خرچوں کا سوال تھا۔ ہم کب تک پاپا کی جمع پونجی پر زندگی بسر کر سکتے تھے؟ بہت سوچنے کے بعد مما اور میں نے ایک فیصلہ لیا کہ مجھے اپنی پڑھائی پوری کر کے کوئی جاب دیکھنی ہوگی، ورنہ زندگی کی گاڑی کو دھکا لگا کر بھی نہیں چلایا جا سکے گا۔ میں نے بھی مما کی اس بات سے پورا اتفاق کیا اور پڑھائی مکمل کرنے کا فیصلہ کیا۔ زندگی بھی کسی امتحان سے کم نہیں، جب نوازنے پر آئے تو بن مانگے ہر شے نواز دیتی ہے، اور جب امتحان شروع ہوتا ہے تو ہر شے میں آزمائش لاتی آتی ہے۔ ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ ساری زندگی پاپا نے ہمیں ہر آسائش اور سہولت سے بھرپور زندگی دی، لیکن اب پاپا ہی نہیں تھے تو مشکلات کا آنا بھی مشکل کہاں تھا۔ مما عدت میں تھیں، ایسے میں گھر کے سامان، سبزی وغیرہ اور دوسری ضروریات زندگی کے لیے وہ باہر نہیں جاتی تھی۔ ایسے میں ہمارے لیے یہ سب بہت مشکل تھا۔ ہم کسی سے یہ کام کرواتے۔ مجھے تو آٹے دال کا بھاؤ تک معلوم نہیں تھا، نہ یہ معلوم تھا کہ کون سی چیز کہاں سے ملتی ہے۔
मम्मा ने मोहल्ले में रहने वाली अपनी एक दोस्त से बात करके एक लड़के को बाहर के कामों के लिए रख लिया। उस लड़के की उम्र ज़्यादा नहीं थी, मगर वो काफ़ी होशियार था। किचन की चीज़ों से लेकर बाकी कामों के बारे में भी काफ़ी कुछ जानता था। और फिर वही हमें सौदा सब लाकर देने लगा। हमें आहिस्ता आहिस्ता उस पर एतबार आ गया। मम्मा उसे लिस्ट और पैसे दे देती और वो सामान लाकर रसीद और बाकी पैसे हमें दे देता। मम्मा ने उसको माहाना तनख्वाह पर रखा था और ये सोचा था कि जैसे ही उसकी इद्दत पूरी होगी वो खुद घर के सौदा सल्फ के लिए बाजार चली जाया करेंगी, क्योंकि हम मुस्तकिल तौर पर एक मुलाजिम का भी खर्चा अब उठा नहीं सकते थे। घर के कामों के लिए आने वाली दोनों मुलाजमाओं को मम्मा ने जवाब दे दिया था और घर के सारे काम मम्मा और मैं खुद करने लग गए थे। जिंदगी किसी न किसी तरह से गुजर रही थी, लेकिन मम्मा की सेहत दोबारा बेहतर होने का नाम नहीं ले रही थी। वो पहले से ज़्यादा कमज़ोर होती जा रही थी। दवा उनकी चल रही थी और इद्दत ख़त्म होने में भी 2 माह बाकी रह गए थे। मेरी 12वीं क्लासें शुरू हो चुकी थी। पहले मैं पापा के साथ उनकी गाड़ी में जाया करती थी। अब गाड़ी हादसे का शिकार हो चुकी थी। बेशक गाड़ी के पैसे भी कंपनी ने हमें दिए थे, मगर अब ना गाड़ी थी ना गाड़ी चलाने वाला। मम्मा ने मुझे कॉलेज वैन लगवा दी थी। मैं इसी में आने जाने लगी और चलते रहने का नाम ही ज़िंदगी है। वक्त का पहिया कब किसी के जाने से रुक जाता है। हमारी ज़िंदगी भी चल रही थी और फिर मम्मा की इद्दत पूरी हो गई। इसके बाद मम्मा ने काम वाले लड़के को हटा दिया और ख़ुद बाहर आना जाना शुरू किया। अपनी मोहल्ले वाली दोस्त के साथ ही मम्मा सब्ज़ी वगैरह लेने जाती और बाज़ार भी उन्हीं के साथ जाया करती थी, ताकि ऐसी दुकानों से जान पहचान हो सके जहाँ मुनासिब दाम में अच्छी चीज़ मिल जाया करे। थोड़े ही दिन में मम्मा को रास्तों और दुकानों की जान पहचान हो गई और फिर वो किसी दिन अकेली भी चली जाया करती थी। ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ नॉर्मल हो रहा है और हो ही जाएगा, मगर इस सब में जो चीज़ सबसे ज़्यादा परेशान कर रही थी वो मम्मा की गिरती हुई सेहत थी। मम्मा दिन ब दिन कमज़ोर हो रही थी। मेरे लाख कहने पर भी चेकअप के लिए जाती थी। एक दिन जब मैं कॉलेज से वापस आई तो मम्मा को बुखार हो रहा था। मैंने उनसे दवा लेने को कहा तो उन्होंने बताया कि वो दवा खा चुकी हैं, ठीक हो जाएंगी। तबीयत में खामोशी हो गई थी और खाना खाकर कुछ देर आराम करने चली गई। दूसरे दिन मेरी कॉलेज से छुट्टी थी। उस दिन मामा सब्जी लेने करीबी दुकान तक गई और वापस आते हुए चकरा कर गिर गई। शुक्र है मामा की दोस्त उनके साथ थी। उनकी मदद से मैं मामा को हॉस्पिटल लेकर गई तो डॉक्टर ने मामा की हालत को देखते हुए तशवीश का इजहार किया। कुछ टेस्ट करवाए और दवाएं दी। रिपोर्ट्स 2-4 दिन तक आनी थी और फिर जब रिपोर्ट्स आई तो डॉक्टर ने बताया कि मामा को कैंसर है। ये खबर किसी आसमानी बिजली से कम नहीं थी जो कुछ मुझ पर गिरी थी। मामा को भी उनकी बीमारी के बारे में मालूम था। 2 दिन मैं बहुत रोती रही कि अब क्या होगा। डॉक्टर ने जो इलाज बताया था वो बहुत महंगा था। ऐसा नहीं था कि हमारे पास रुपया पैसा नहीं था, वो तो था ही, मगर मज़ीद आमदन का कोई ज़रिया ना होने की वजह से मम्मा वो रुपया पैसा अपनी बीमारी के इलाज मुआवजे में खर्च करने के बजाय अब मेरी शादी का सोचने लगी कि उनके बाद मेरा कौन सहारा होगा। मगर मैं चाहती थी कि मम्मा का इलाज हो जाए और मैं अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर लूँ। कुछ दिन की आपसी तकरार के बाद हम दोनों ने एक दूसरे के फैसलों को मानने का फैसला किया कि मम्मा का इलाज भी शुरू कर दिया जाए और मेरे लिए कोई रिश्ता भी तलाश कर लिया जाए। मम्मा ने इस सिलसिले में अपनी कज़न से बात की तो उन्होंने भी यही तजवीज़ दी कि इलाज शुरू करवाएं, रिश्ता भी देखते हैं। वो भी कुछ ना कुछ मदद करती रहती थी और उन्होंने भी मम्मा के इलाज में भी मदद का वादा किया तो मम्मा ने इलाज करवाने की हामी भर ली। मोहल्ले में मम्मा की जो दोस्त थी वही मेरे साथ मम्मा के इलाज के सिलसिले में हॉस्पिटल जाती और उन्होंने ही 1-2 रिश्ते करवाने वालियों से भी बात की थी। मेरे 12वीं के इम्तिहान हो चुके थे मगर आगे एडमिशन नहीं ले रही थी क्योंकि मम्मा की ख्वाहिश का एहतराम था और अब तो हर चीज़ से दिल ही उठता जा रहा था। मम्मा के कैंसर का 3रा स्टेज था। इलाज बेशक महंगा था मगर हो रहा था। जो पैसे ऑफिस से गाड़ी और पापा के बकाया जात के मिले थे वो अब मामा के इलाज में इस्तेमाल हो रहे थे और हमारा घर और उसके अलावा कुछ रकम मामा ने मेरी शादी के लिए सोच रखी थी। रिश्ते करवाने वाली खाला ने कई रिश्ते दिखाए मगर मम्मा को कुछ समझ नहीं आता था कि कौन सा बेहतर है और कौन सा नहीं। आखिरकार एक इंजीनियर का रिश्ता मम्मा को पसंद आया क्योंकि वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था और घर बार भी उनका अपना था। माँ का इंतकाल हो चुका था और वो अपने वालिद के साथ एक छोटे शहर में रहता था।
मम्मा ने आंटी से बातचीत करके 1-2 मुलाकातों के बाद उनको हाँ कह दी। इस दौरान मम्मा का इलाज के लिए हॉस्पिटल के चक्कर लगाती रहती थी। डॉक्टर्स ने उनकी सेहत पर ख़ास तवज्जो देने का कहा हुआ था, लेकिन मम्मा को देख देख कर यूँ लगता था जैसे पापा की जुदाई का गम उन्हें अंदर ही अंदर चाट कर ख़त्म करता जा रहा है। ये उन दिनों की बात है जब मेरा रिश्ता तय हो चुका था और शादी के 6 माह में होना करार पाई थी। मेरी मम्मा ने मेरे होने वाले शौहर से दरख्वास्त की थी कि मैं जब तक ज़िंदा हूँ मेरी बेटी को मेरे पास रहने दें। मेरे मंगेतर ने मम्मा की यह बात बड़ी खुश दिली से कबूल की। उनका नाम ताहिर था, उनकी शख्सियत बहुत अच्छी थी और इखलाक में भी बहुत अच्छा था। मेरी मंगनी के बाद मम्मा के चेहरे पर उम्मीद की किरण चमकने लगी। उनके दिल को ढारस हो गई कि अब दुनिया में हम अकेले नहीं हैं और कम से कम मरने के बाद उनकी नायला को संभालने वाला एक मजबूत सहारा अब मौजूद था। ताहिर से मंगनी के बाद जो 6 माह का वक्त था उसमें मम्मा के इलाज के साथ साथ मेरी शादी की तैयारियां भी चल रही थी। मम्मा ने हमारा घर मेरे नाम लगवा दिया था और पापा की जमा पूंजी मेरे जहेज और शादी के फंक्शन के लिए लगा दी, और जो बाकी रकम थी उससे मम्मा का इलाज हो रहा था। मैंने लाख मना किया कि सारे रुपए पैसों को इस तरह मेरी शादी पर ख़त्म ना कर, कुछ अपने लिए बचा कर रखें, मगर मम्मा बाज़िद थी, इसीलिए मुझे उनकी हर बात माननी पड़ी ताकि वो अपना इलाज करवाती रहे। मैंने भी सोच लिया था कि शादी के बाद उनको मैंने ही तो संभालना है, कौन सा अकेले छोड़ देना है, इसीलिए चुप करके उनकी हाँ में हाँ मिलाती जा रही थी। शादी से पहले जो 6 माह गुजर रहे थे उनमें ताहिर से मेरी बातचीत होने लगी थी। वो कभी कभी फ़ोन कर लेते और मेरी बहुत हिम्मत बढ़ाते, मुझे अपने साथ का यकीन दिलाते। उनकी बातों से खुलूस की महक आती जो मुझे ज़िंदगी की तरफ ला रही थी। उनकी शख्सियत वाकई सहरंगेज़ थी। मैं भी अब दिल से शादी की तैयारियां करने लग गई और फिर 6 माह का अरसा कैसे गुजरा कुछ पता ही नहीं चला। मैं सोचती थी कि अगर पापा जिंदा होते और मामा पहले की तरह बिल्कुल ठीक ठाक होती तो मैं अपनी शादी पर कितनी खुश होती और मेरे पापा कितने खुश होते। वो अपने दिल के सारे अरमान पूरे करते। पापा की यादों और मम्मा के ठीक होने की उम्मीद लिए वो दिन भी आ गया जब मुझे सुर्ख जोड़ा पहनाकर दुल्हन बनाया गया। मेरी शादी में सिर्फ करीबी रिश्तेदारों को ही बुलाया गया और सादा सी तकरीब का एहतमाम किया गया। मेरी मामा की कज़न भी अपने शौहर और बच्चों समेत आई थी। उन्होंने मुश्किल हालात से लेकर अब तक हमारा बहुत साथ दिया था। शादी के तमाम इंतज़ामात भी उन्होंने खुद ही संभाल रखे थे। मामा की सेहत तो इतने काम की इजाज़त नहीं देती थी, इसीलिए वो बस घर में रहकर मुझे देख देख कर मुस्कुराती रहती। उनकी मुस्कुराहट में कहीं न कहीं गहरे दुख की आमेज़िश थी। उनकी आंखें बात बात पर नम हो जाती और वो मुझे सीने से लगाती, प्यार करती, जैसे मैं उनसे बहुत दूर जाने वाली थी। ताहिर के घर में जब मैं ब्याह कर आई तो उनके वालिद यानी मेरे ससुर और दीगर रिश्तेदारों ने मेरा बहुत दिल से इस्तकबाल किया। मुझे बहुत इज्जत और मोहब्बत थी। शादी के 1 हफ्ते तक ससुराल में खूब रौनक लगी रही और फिर आहिस्ता आहिस्ता तमाम मेहमान चले गए। पूरा हफ्ता मैं ससुराल में ही रुकी थी क्योंकि फिर मुझे हस्बे वादा अपनी मम्मा के पास जाकर रहना था। वहाँ मम्मा के घर मेरी आंटी रुकी हुई थी और अब वो भी अगले हफ्ते अपने शौहर के साथ बैरून मुल्क शिफ्ट हो रही थी। जब मैं ताहिर के साथ मम्मा के घर आई तो आंटी भी हमें मिलकर अपने घर चली गई। मम्मा और मैं वो सारा दिन बातें करते रहे। मम्मा ने पूछा ताहिर कैसा है, तो मैंने उनको बताया कि ताहिर बहुत अच्छे और ख्याल रखने वाले इंसान हैं और बहुत दर्दमंद दिल रखते हैं, तभी तो वो मुझे यहाँ छोड़ने आए हैं आपके पास, वरना शादी के बाद कौन शौहर या ससुराल वाले बहू के मायके छोड़ते हैं। फिर 1 दिन रुकने के बाद वो वापस अपने शहर चले गए जहाँ उनकी जॉब भी थी और वीकेंड पर आने का वादा कर गए। मुझे अब शिद्दत से ताहिर के आने का इंतज़ार था और मामा का चेकअप वगैरह भी मैं करवा रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे ज़िंदगी से रूठी बहारें शायद अब वापस आ गई थी और ज़िंदगी पहले जैसी ना सही मगर बहुत खूबसूरत हो जाएगी। फिर वीकेंड आ गया और ताहिर शाम को ऑफिस के बाद सीधे यहाँ मम्मा के घर आ गए। रात और अगला पूरा दिन यहीं रुकना था उन्होंने। मम्मा की हिदायत के मुताबिक मैंने 2-3 तरह के खाने बनाए और फिर निक्सिक से तैयार होकर ताहिर को खुशामदीद कहा। रात के खाने के बाद हम तीनों 1-1.5 घंटे तक बातें करते रहे। मम्मा बहुत मुतमईन लग रही थी और मम्मा को देखकर मुझे यकीन हो रहा था कि अब वो जल्दी ठीक हो जाएंगे। फिर मैं और ताहिर आइसक्रीम खाने बाहर भी गए और देर रात तक खूब बातें करते रहे। ताहिर ने पूरा घर भी देखा था जो उनको बहुत पसंद आया था। अगली सुबह भी सारा दिन बहुत अच्छा गुजरा, मगर शाम को जब ताहिर वापस जाने लगे तो अचानक मम्मा की तबीयत बिगड़ गई।
ہم ماما کو لے کر ہاسپٹل گئے تو ڈاکٹر نے ہمیں یہ بتا کر حیران اور پریشان کر دیا کہ ماما کو ہاسپٹل ایڈمٹ کرنا ہوگا۔ ان کا خون کا لیول بہت گر چکا ہے۔ ماما ویسے بھی بلڈ پریشر کی مریض بھی تھیں اور کمزوری کی وجہ سے ان کا سانس بار بار اکھڑ رہا تھا۔ طاہر وہ رات ہاسپٹل میں ہی رکے کہ صبح آفس نکل جائیں گے جلدی، مگر ماما کی طبیعت پھر بھی سنبھل نہ سکی اور وہ مسلسل 5 دن ہاسپٹل میں داخل رہی اور آخر کار 6 دن ان کی میت ہی گھر پہنچی۔ میں صدمے سے نڈھال تھی۔ میرے دکھ کا اندازہ طاہر کے سوا شاید ہی کسی کو تھا۔ طاہر ہی تھے جو ہر گھڑی میرے ساتھ رہے، جنازے اور باقی سارے معاملات کو دیکھتے رہے۔ وہ نہ ہوتے تو آج میرا کیا ہوتا، یہ میں سوچ ہی نہیں پا رہی تھی۔ ماما کے جانے کے 3 دن بعد میں طاہر کے ساتھ اپنے سسرال آ گئی۔ اب یہی میرا اصل گھر تھا۔ زندگی ایک مرتبہ پھر معمول پر آ رہی تھی۔ طاہر آفس چلے جاتے، ابو جی سارا دن اپنے کمرے میں ٹی وی یا اخبار کے ساتھ وقت گزارتے اور میں گھر میں کام کاج کرنے کے بعد اداس سی بیٹھی رہتی، طاہر کا انتظار کرتی رہتی۔ وہ آفس سے 2-3 مرتبہ مجھے کال کرتے، کھانے کا کہتے، اپنا خیال رکھنے کا کہتے، تو ان کی اس محبت کی وجہ سے ہی میں مسکرانے لگ جاتی۔ پاپا ماما کی یادوں کے سوا ان کا دیا ہوا گھر اور کچھ رقم مجھے ملی تھی۔ طاہر نے مجھے کہا کہ وہ گھر ہم بیچ دیتے ہیں اور اس میں سے کوئی کاروبار شروع کر لیتا ہوں، یا پھر یہ والا گھر بیچ دیتے ہیں اور وہاں میرے گھر میں جا کر رہتے ہیں۔ مگر طاہر کی جاب کا مسئلہ بن رہا تھا اور ٹرانسفر میں وقت لگنا تھا۔ میں نے طاہر سے کہا کہ جیسے وہ مناسب سمجھیں کر سکتے ہیں۔ مجھے طاہر پر یقین تھا اور ویسے بھی ان کے سوا اب میرا تھا ہی کون۔ بے شک میری ماما پاپا کی یادیں میرے گھر میں تھیں، مگر مجھے طاہر کی خوشی اور سہولت بھی عزیز تھی۔ اسی لیے جب طاہر نے میرا گھر بیچنے اور پیسہ اپنے کاروبار میں شروع کرنے میں لگانے کا فیصلہ کیا تو میں نے اسے دل سے قبول کر لیا، اور پھر طاہر نے میرا وہ گھر بیچ کر بینک میں رقم جمع کروا لی اور میرے اکاؤنٹ کو بھی خود دیکھنے لگے۔ وقت گزر رہا تھا اور وقت کے ساتھ ساتھ میرے زخم بھی بھرنے لگے۔ میں اپنے ماما پاپا کو کبھی بھول نہیں سکتی تھی۔ وہ تو مجھے ہر دن یاد آتے، مگر اپنے گھر اور شوہر کی ذمہ داریوں میں وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ ایسے ہی میری شادی کو 1 سال مکمل ہو گیا اور اسی دن میں اپنے ماں بننے کی ایسی خبر ملی جس نے میرے دل کی دنیا کو آباد کر دیا۔ طاہر نے بھی میرا پہلے سے زیادہ خیال رکھنا شروع کر دیا۔ وہ میرے لیے کبھی کچھ کھانے کو لاتے تو کبھی کچھ کھانے کو لاتے، اور اب کام کاج کے لیے ایک ملازمہ کا بھی انتظام کر دیا تھا۔ میرے سسر پہلے کی طرح اپنی ہی دنیا میں مگن رہتے تھے۔ وہ کسی کام یا کھانے پینے کے لیے فرمائش بھی نہیں کرتے تھے، جو جیسے مل جاتا وہ ہر حال میں مطمئن رہتے۔ دن بہت خوبصورت ہو گئے تھے، وقت بھی پر لگا کر اڑنے لگا اور میرے دل میں جگنو جمع ہونے لگے جو مجھے زندگی کی تاریک راہوں میں روشنی دکھاتے، اور میں اپنے بچے کے آنے کی شدت سے منتظر تھی۔ طاہر کی محبت تو میرے لیے دنیا کا سب سے پیارا تحفہ تھا، مگر اولاد کی خوشی نے میرے وجود کو بھی مکمل کر دیا تھا۔ 9 مہینے کی شدید انتظار کے بعد میری گود میں بیٹے کی خوشی اب سانسیں لے رہی تھی۔ طاہر بھی بہت خوش تھے اور میرے سسر تو یہ خوشی دیکھنے سے پہلے ہی ہارٹ اٹیک سے دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ میری شادی کو پورے 2 سال ہونے والے تھے، لیکن اس دوران میں نے ایک مرتبہ بھی اپنے گھر کو بیچ کر کاروبار میں لگانے والی رقم کے بارے میں نہیں پوچھا تھا۔ 2-4 مرتبہ طاہر نے خود ہی ذکر کیا کہ کاروبار شروع کر دیا ہے، اچھا چل رہا ہے اور اب تو ہمارے ساتھ اولاد بھی ہے۔ مجھے اپنی اولاد اور شوہر کے علاوہ کچھ سوچتا ہی نہیں تھا۔ میں مکمل طور پر گھر بار سنبھالنا سیکھ چکی تھی۔ سارا دن میں اپنے گھر اور بیٹے کو سنوارنے میں گزار دیتی۔ کام کے لیے ایک جس وقتی ملازمہ بھی آتی تھی۔ شام کو طاہر کے آنے سے پہلے میں تھوڑا بہت صحیح مگر تیار ضرور ہو جایا کرتی تھی۔ ایک شام طاہر واپس آئے تو کچھ پریشان تھے۔ میرے پوچھنے پر کچھ بتایا بھی نہیں۔ پھر ایسا روز ہونے لگا۔ وہ گھر آتے تو پریشان سے لگتے اور خاموش خاموش سے رہتے۔ ایک بار میں نے بہت اصرار کیا تو مجھے کہنے لگے کہ کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے، جاب اور کاروبار دونوں ایک ساتھ سنبھالنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے انہیں تسلی دی اور مشورہ دیا کہ جاب چھوڑ کر کاروبار سنبھال لیں یا کاروبار بند کر کے جاب جاری رکھیں، کسی ایک طرف ہو جائیں، مگر ایسے پریشان رہ کر اپنی صحت خراب نہ کریں۔ میری بات سن کر وہ کسی نتیجے پر پہنچے اور انہوں نے جاب چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ جاب چھوڑنے کے بعد اب طاہر رات دیر تک گھر سے باہر رہنے لگے تھے۔ میں پوچھتی تو کہتے کہ کاروبار کے سلسلے میں ایسے ہی کبھی کام میں دیر ہو جاتی ہے تو کبھی کہیں دوسرے شہر جانا پڑتا ہے۔ اب وہ مجھے اور میرے بیٹے کو بھی کم وقت دینے لگے تھے۔ میں اسی لیے خاموش ہو جاتی تھی کہ کاروباری معاملات بہتر ہوں گے
تو طاہر کی روٹین بھی خود ہی سیٹ ہو جائے گی۔ مگر یہ میری خام خیالی تھی، کچھ سیٹ ہونے کے بجائے آہستہ آہستہ بدلنا اور پھر بگڑنا شروع ہو گیا۔ آمدنی پہلے جتنی تھی اب اس کی آدھی ہو چکی تھی۔ ملازمہ کو بھی کام سے ہٹانا پڑا۔ بچہ جیسے جیسے بڑا ہو رہا تھا اس کے خرچے بھی بڑھنے لگے تھے، مگر اس کے خرچوں کی باری آنے سے پہلے ہی تنگی آنا شروع ہو گئی تھی۔ طاہر نے سگریٹ پینا شروع کر دی تھی اور پھر مجھے لگنے لگا جیسے وہ کوئی نشہ بھی کرنے لگ گئے ہیں۔ ایک دن ہمت کر کے میں نے طاہر سے کھل کر بات کی تو انہوں نے بڑی ڈھٹائی سے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ نشہ کرتے ہیں۔ میں ان کے پیروں میں گر پڑی اور التجا کرنے لگی کہ اپنی زندگی اور ہمارے ساتھ یہ ظلم نہ کریں۔ یہ نشہ سب کچھ برباد کر دے گا اور میں اپنے گھر کو برباد نہیں ہونے دینا چاہتی۔ مگر طاہر نے کہا کہ فکر نہ کرو، کچھ نہیں ہوگا، اور اگر ہو بھی گیا تو تمہارے لیے بہت کچھ چھوڑ کر جاؤں گا، ساری زندگی عیش کرو گی۔ طاہر کی باتیں میرے قدموں تلے زمین ہلا دیتی تھی۔ بھلا اب مجھ میں مزید سکت کب تھی کہ کسی اور کے جانے کا دکھ سہ سکوں۔ میں طاہر کو سمجھاتی رہتی اور دعائیں کرتی رہتی کہ وہ راہ راست پر آ جائیں۔ جیسے جیسے منا بڑا ہو رہا تھا ویسے ہی طاہر اپنی ذمہ داریوں سے منہ موڑتے جا رہے تھے۔ اب تو میرے کہنے یا سمجھانے پر مجھے مارنے لگ جاتے اور کہتے کہ جب میں مر جاؤں گا تو میری قبر پر آ جانا، مالا مال ہو جاؤ گی۔ ان کی یہ بات سن کر میں رونے لگ جاتی کہ کیوں مرنے کی بات کرتے ہیں، اور بھلا شوہر کے مرنے کے بعد بیوی مالا مال کیسے ہوگی، وہ بھی قبر پر جا کر۔ میں نے کبھی ان کی بات کو سنجیدہ نہیں لیا، مگر اپنی کوششیں جاری رکھی ان کو سمجھانے کی۔ مار کھاتی رہی مگر ہمت نہیں آ رہی۔ پھر میرا بیٹا 1.5 سال کا ہو گیا تھا جب ایک رات طاہر بہت زیادہ نشہ کر کے گھر آئے۔ اس وقت ان کو بالکل ہوش نہیں تھا، ان سے ٹھیک سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ ان کی دن بدن بگڑتی حالت دیکھ کر میں نے اب اپنے بچے کے بارے میں سوچنا شروع کیا اور طاہر کو سمجھانا چھوڑ دیا تھا۔ میں سمجھ گئی تھی کہ اب وہ جس راہ پر چل پڑے ہیں وہاں سے واپسی شاید ہی ممکن ہو۔ میں خاموشی سے اپنے گھر اور بچے کو سنبھالنے میں جٹ گئی۔ مزید 6 مہینے گزرے اور طاہر کی حالت بد سے بدترین ہو گئی۔ تو میں نے ایک دن ہمارے پڑوس میں رہنے والے بھائی سے بات کی کہ میرے شوہر کو کسی ڈاکٹر کو دکھا دیں اور ان کا علاج کروانے میں میری مدد کریں۔ پڑوسی کی بیوی نے بھی اپنے شوہر سے میری مدد کرنے کو کہا۔ پھر اس بھائی کی مدد سے میں اپنے ادھمری حالت میں پڑے شوہر کو ہاسپٹل لے کر گئی۔ ڈاکٹر نے طاہر کو داخل کر لیا مگر صاف کہہ دیا کہ پھیپھڑے کافی حد تک خراب ہو چکے ہیں، پھر بھی علاج کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ علاج پر خاصا خرچہ آنا تھا۔ میں معلومات لینے کے غرض سے بینک پہنچی اور طاہر کا نام وغیرہ بتایا اور گھر سے لائی چیک بک کی مدد سے اکاؤنٹ کی تفصیلات مجھے بتائی گئیں۔ تفصیلات سن کر تو میرے اوپر آسمان ہی گر پڑا۔ تمام اکاؤنٹس خالی تھے اور رقم کے نام پر چند ہزار روپے باقی تھے جو دستخط کروانے کے بعد میرے حوالے کر دیے گئے۔ آنے والے وقت کی پریشانی میرے ہوش اڑا رہی تھی۔ جیسے تیسے وہ پیسے لے کر میں ہاسپٹل گئی اور ڈاکٹر کو رقم جمع کروا دی۔ ڈاکٹر نے کہا کہ علاج کم سے کم 6 مہینے لگے گا اور یہ رقم تو 2 ماہ میں ہی پوری ہو جائے گی۔ ڈاکٹر کی بات سن کر میں کیا کہتی، آنسو میرے حلق میں پھنس کر رہ گئے اور میں گھر آ گئی کہ میرا منا بھی تو میری راہ تک رہا تھا۔ گھر آنے کے بعد اپنی الماری سے لاکر کھول کر زیورات چیک کیے کہ کہیں وہ بھی تو طاہر نے نشے کی نظر نہیں کر دیے، اور میں بے خبر کی بے خبر ہی رہی، مگر زیورات موجود تھے۔ اب ساری رات یہ سوچتے گزر گئی کہ یہ زیورات بھی طاہر کے علاج کے لیے بیچ دوں یا اپنے بچے کے لیے رکھوں۔ جانے آگے کیسا وقت ہمارا منتظر تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ طاہر کے علاج کو 2 ماہ لگ گئے۔ گھر میں جتنا راشن تھا وہ بھی ختم ہو چکا تھا اور میرے پاس کوئی پیسے بھی نہیں بچے تھے۔ آخر کار اپنے دونوں سونے کے سیٹ بیچنے پڑے مجھے، جس سے کچھ رقم علاج اور کچھ رقم راشن لینے میں لگا دی۔ سیٹ بیچنے کے بعد صرف 2 چوڑیاں تھیں جو میری کلائی میں تھی۔ ادھر 3 ماہ پورے ہونے سے پہلے ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ پھیپھڑے بہت زیادہ خراب ہیں، مزید بہتری کی گنجائش نہیں ہے۔ میں اب طاہر کی جانب سے مکمل طور پر مایوس ہو چکی تھی، اور پھر ایک صبح ہاسپٹل سے طاہر کے مرنے کی خبر ملی جسے میں بڑی ہمت سے سہ گئی، شاید اس لیے کہ اپنی بربادی میں پہلے ہی دیکھ چکی تھی۔ اب مجھے صرف اپنے بچے کی فکر تھی۔ طاہر کے کفن دفن میں بھی پڑوسیوں نے مدد کی اور میرے گھر میں کھانا بھی 3-4 دن تک میری پڑوسن دے جاتی تھی اور میں زندہ لاش کی طرح گھر میں پڑی رہتی۔ مزید کچھ دن گزرے تو گھر میں راشن بھی ختم ہو گیا۔ طاہر کی ایک ہی بات بار بار میرے کانوں میں گونجتی
کہ میرے مرنے کے بعد قبر پر آنا تو تم مالا مال ہو جاؤ گی۔ مجھے ہمیشہ اس بات پر غصہ آتا تھا، مگر اب جب گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا اور نہ ہی کسی سے مانگنے کی ہمت تھی، تو اس رات منّے کو سلانے کے بعد میں چپکے سے باہر نکلی اور قبرستان پہنچ گئی۔ رات اتنی سیاہ اور خاموش تھی کہ مجھے اپنی سانس کی سرسراہٹ بھی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ ڈرتے ڈرتے میں قبر کے پاس بیٹھی۔ دور تک سناٹا اور ویرانہ تھا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق میں نے قبر کھودنا شروع کر دی۔ کافی دیر کی محنت کے بعد جیسے ہی قبر کھلی تو میری جان ہی نکل گئی۔ ہفتوں پہلے اس قبر میں طاہر کی رکھی گئی ڈیڈ باڈی گلی سڑی لاش کے سوا قبر میں کچھ نہیں تھا۔ شدید قسم کی جھرجھری میرے بدن میں دوڑ گئی اور مجھے الٹی آنا شروع ہو گئی۔ جیسے تیسے قبر پر مٹی واپس ڈال کر میں وہاں سے بھاگ نکلی۔ گھر پہنچتے ہی اپنی عقل پر ماتم کرنے لگی۔ بہت دیر تک میں روتی رہی اور روتے روتے میں کب سو گئی مجھے پتہ نہیں چلا۔ صبح آنکھ کھلی تو بھوک کے مارے میرا جی ہول رہا تھا۔ میرا منا بھی کھانے کے لیے کچھ مانگ رہا تھا۔ میں نے منّے کو اٹھایا اور اسی ہاسپٹل چلی گئی جہاں طاہر کو داخل کیا تھا۔ ڈاکٹر کے ذریعے اس ہاسپٹل میں مجھے نوکری مل گئی اور میں نائلہ بیگ سے نائلہ بیگم بن کر اب بس ایک منّے کی ماں اور ہاسپٹل میں کام کرنے والی ایک عام سی عورت تھی جسے بہت زیادہ محنت کر کے اپنے بیٹے کو کسی قابل بنانا تھا۔